सारे नबियों की सबसे बड़ी मेहनत, सबसे बड़ी ताकत इसी चीज पर खर्च हुई कि इन्ना लिहाज़ल खल्क खालिक, इस कायनात का एक खालिक है, उसका कोई शरीक नहीं, उसका कोई सानी नहीं, वो तन्हे तन्हा बादशाह है, वो वहदहु ला शरीक है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम मेरे भाई और दोस्तों, मोहतरम बुजुर्गों, माओ बहनों, मैं हकीम उमर फारूक साहिवाल से। मेरे भाई और दोस्तों, आज मैं आपको 50 दिन वाले कोर्स के बारे में बताऊंगा। 50 दिन वाला कोर्स स्ट्रॉन्ग कोर्स है और बिल्कुल नकारा मर्द जो बिल्कुल ही कमज़ोर हो गए, उम्र भी ज़्यादा, कमज़ोरी भी है और औरत के काबिल अपने आप को समझते ही नहीं है, अपनी ही गलत कार्यों की वजह से अपने आप को इतना कमज़ोर कर लिया, इतना कमज़ोर कर लिया कि वो औरत के काबिल ही नहीं है और उनको सालों से शहावत आई नहीं और दिल में तमन्ना जागी हुई है और दिल में सारे अरमान हैं, लेकिन शहावत आती नहीं है। जिस्म ऊपर से पूरा है, बंदा तगड़ा है, लेकिन शहावत नहीं आती। ऐसे मर्दों के लिए हमारा 50 दिन वाला कोर्स है और इंतहाई मुजर्रब चीज़, इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़। ये सुबह शाम का कैप्सूल होएगा, 7 मजून होएगा और सुबह 1 कैप्सूल 7 चने के बराबर मजून की गोली और रात को 2 कैप्सूल 7 चने के बराबर मजून की गोली। और इंतहाई मुजर्रब चीज़, इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़। और बिल्कुल जो कमज़ोर हो गए मर्द, उम्र भी 40 साल से ऊपर है और बिल्कुल कमज़ोर हो गए और औलाद के ख्वाहिशमंद, जो भाई कहते हैं मेरे घर में औलाद हो और उम्र भी ज़्यादा है, तो ऐसे मर्दों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। और ये 50 दिन का जो कोर्स है, इसके साथ हम मजून आज़म जो मर्दाना टैम के लिए होता है और मजून शबाब आवर और ज़ाफ़रानी कैप्सूल, ये दोनों हम गिफ्ट दे रहे हैं। ये नया चैनल हमने शुरू किया है, इसकी खुशी में हम ये दोनों साथ 10,000 रुपये का मजून आज़म है। इसकी अफादियत क्या है कि ये है ही सिर्फ मर्दाना टैम के लिए। जब आपने हम बिस्तरी करनी हो, हम बिस्ती से 10 से 15 घंटे पहले 1 चने के बराबर गोली ले लें और इंशाल्लाह 3 दिन तक इस मजून का आपको असर रहेगा और 1 डब्बी 5 साल तक चलेगी। ये नए चैनल की तवज्जो की वजह से, इस चैनल की वजह से 50 दिन वाले कोर्स के साथ हम फ्री दे रहे हैं। इसी तरह मजून शबाब आवर और मजून ज़ाफ़रानी कैप्सूल, ये भी हम फ्री दे रहे हैं। ये मनी को गाढ़ा करेगा, जिसमें दर्दें ख़त्म कर देगा, टेंशन को ख़त्म कर देगा और मनी को इतना गाढ़ा कि सोल्यूशन की तरह गाढ़ी हो जाएगी मनी, और मनी की मकदार बहुत ज़्यादा पैदा होएगी, मनी की मकदार इंतहाई ज़्यादा पैदा होएगी। और ये भी हम नए चैनल की तरफ से हम फ्री दे रहे हैं। और मेरे भाई और दोस्तों, ये ज़्यादा उम्र के लोग जो बिल्कुल वीक हो गए, उनके लिए इंतहाई शहावत नहीं आती, दिल कमज़ोर हो गया, और आज़ू तनासल की रगों के लिए इंतहाई फ़ायदेमंद चीज़ है। और इसका जो रात वाला कैप्सूल है वो गुर्दे के लिए, दिल के लिए बहुत ही मुफीद, बहुत ही फ़ायदेमंद चीज़ है। ये हम सिर्फ ये ऑफर पहले भी हमने 15 दिन की ऑफर लगाई थी अपने पहले चैनल पे, और अब ये नया चैनल जो है हाफिज हकीम उमर फारूक ऑफिशियल के नाम से, इस पर हम ऑफर लगा रहे हैं। और ऑफर मेरे भाई ये महदूद मुद्दत तक होती है, जब तक हमारे पास ये दवाइयाँ अवेलेबल रहेंगी। हम जब ज़्यादा जड़ी बूटी ले लेते हैं इकट्ठी, तो फिर हम लोगों को भी आगे सस्ती मिलती है, हम लोगों को भी आगे सब्सिडी देते हैं। तो मेरे भाई और दोस्तों, ये 50 दिन का कोर्स जो है ये पाकिस्तान में आपको मिलेगा 30,000 रुपये में, और इसके साथ आपको ऑफर भी मिलेगी। और इसके साथ मजून आज़म और मजून शबाब 17,000 रुपये की दवाई मिलेगी फ्री, यानी कि टोटल दवाई हुई 47,000 रुपये की, 47,000 की, लेकिन आपको ये पाकिस्तान में मिलेगी 30,000 रुपये की। और जो बाकी ममालिक के लोग हैं उनको भी ये ऑफर मिलेगी, उनको भी ऑफर ये मिलेगी, लेकिन उनको वहाँ 12,000 रुपये एक्स्ट्रा डिलीवरी चार्ज है। पूरी दुनिया में जहाँ मंगवानी है आपने, इसके 12,000 आपको एक्स्ट्रा डिलीवरी चार्जर देने होंगे, यानी कि ये आपको दवाई बाकी ममालिक में 42,000 रुपये में मिलेगी। और ये ऑफर जो मजून आज़म मर्दाना टैम के लिए है और मजून शबाब आवर जो मनी को गाढ़ा करने के लिए है और जिसमें खुमार पैदा करने के लिए है, जिसमें दर्दें ख़त्म करने के लिए है, मजून शबाब और ज़ाफ़रानी कैप्सूल, ये आपको दोनों ही साथ फ्री मिलेंगे पूरी दुनिया में। पहले तो पाकिस्तान में थी ये ऑफर, अब पूरी दुनिया में आपको ये फ्री मिलेंगे। किसी मेरे भाई को ज़रूरत हो तो मेरा कॉल व्हाट्सअप नंबर ऊपर आ रहा है। ये बात याद रहे कि ये बहुत स्ट्रॉन्ग दवाई है
اور بہت ہیوی دوائی اور بغیر سائیڈ افیکٹ کے، اس میں کوئی کیمیکل نہیں، اس میں کوئی نشہ نہیں، اس میں کوئی اسٹیرائڈ نہیں، اس میں کسی قسم کا کوئی کشتہ نہیں ہے۔ کشتہ ہماری کسی دوائی میں بھی نہیں ہوتا۔ ہماری دوائی جڑی بوٹی سے بنتی ہے، جتنی جڑی بوٹیاں گرم اتنی ٹھنڈی، جتنی خشک اتنی تری۔ یہ معتدل دوائی ہے، نبض پکنے کی ضرورت نہیں، ہر موسم میں، ہر مزاج میں، ہر عمر میں آپ اس کو کھا سکتے ہیں، اور انتہائی اسٹرانگ دوائی ہے، اور اس کو کم عمر والے بھی کھا سکتے ہیں۔ کم عمر والے کھائیں گے۔ اس کورس کے ساتھ ہم نے ایک بڑی شکایت آتی ہے کہ یہ 30 سال سے کم عمر کے لوگ جب کھا لیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں ہم فری نہیں ہوتے، ہماری ٹائمنگ اتنی ہو جاتی ہے کہ ہم فری نہیں ہوتے۔ میرے بھائی اتنی اسٹرانگ دوائی، اتنی فائدہ مند دوائی، ٹھیک ہوگا۔ یہ ہر عمر کے لوگ کھا سکتے ہیں، چھوٹی عمر کا بھی کھا سکتا ہے، بڑی عمر کا بھی کھا سکتا ہے۔ اور یہ اصل دوائی جو ہے جی، یہ 35 سے لے کر 50-55 سال کے لوگوں کے لیے، جو زیادہ ویک ہو گئے، 60 سال کے لوگوں زیادہ ویک ہو ان کے لیے ہے۔ لیکن چھوٹی عمر والا کھائے گا، چھوٹی عمر والا کھائے گا، اس کو بہت زیادہ اثر ہوئے گا، وہ بہت جلدی اسٹرانگ ہو جائے گا۔ وہ جن کی شادیاں قریب ہیں اور اپنے آپ کو کچھ بھی نہیں سرتے، ان کے لیے یہ تحفہ ہے۔ یہ کورس اتنا اسٹرانگ دوائی ہے، اس سے بچہ پیدا کرنے والے سپرم زیادہ ہوئیں گے، اس سے منی گاڑی ہوئے گی، اور شادی کے فوراً بعد حمل بھی ٹھہر جائے گا۔ تو کسی میرے بھائی کو ضرورت ہو تو میرا کال واٹس اپ نمبر اوپر آ رہا ہے، مجھے کال کریں، واٹس اپ کریں، TCS کے ذریعے، لیپڈ کے ذریعے، DHL کے ذریعے، پوری دنیا میں یہ آپ کو دوائی آپ کے گھر میں ملے گی۔ اور اکثر میری بیٹیاں، میری بہنیں بایابادی چیزیں کھانے کی وجہ سے اور بایابادی کھٹی چیزیں کھانے کی وجہ سے ان کو لکوریا چل پڑتا ہے، ہڈی کا روغن پیشاب کے راستے نکلنا شروع ہو جاتا ہے، اور ان کو پتہ نہیں ہوتا ہمارے ساتھ کیا۔ اس کو لکوریا کہتے ہیں۔ اگر لکوریا زیادہ پرانا ہو جائے تو سمیل آنا شروع ہو جاتی ہے، اور بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے، اور رنگ پھیکا پڑ جاتا، سیاہیاں پڑ گئی، اور جسم پر دانے نکل آئے، اور جسم لاگر ہو گیا، کمر میں درد، ٹانگوں میں درد، جسم میں درد، ایسے معاملات آنے شروع ہو جاتے ہیں۔ ایسی میری بیٹی، میری بہنوں کے لیے ہمارا مجون نساء اور زعفرانی کیپسول ہوتے ہیں۔ یہ 2 مہینے کی پیکنگ 7000 روپے میں ہے۔ صبح شام کا کیپسول ہوئے گا، 7 مجون ہوئے گا۔ یہ مکمل کورس 2 مہینے کا 7000 روپے۔ جتنا بھی پرانا لکوریا ہے ختم ہو جائے، جسم پھولا ہوا ہے، جسم پھولا ہوا ہے، یا پانی کی تھیلیاں بن گئی، رسولیاں بن گئی، انڈے نہیں بن رہے، انڈے کا سائز پورا نہیں ہے، اور انڈے ریلیز نہیں ہو رہے، ان کے لیے انتہائی مجرب چیز ہے۔ اور جن کے گھروں میں اولاد نہیں ہوتی، وہ یہ 50 دن والا کورس کرے، اور ساتھ یہ مجون نساء اس کی وائف کا ہے۔ انشاءاللہ دوائی کے دوران ہی حمل ٹھہر جائے گا۔ مجھے 100% نہیں، میرے اللہ پہ 101% مجھے یقین ہے، دوائی کے دوران ہی حمل ٹھہر جائے گا۔ کسی میرے بھائی کو، میری بہن کو ضرورت ہو تو میرا کال واٹس اپ نمبر اوپر آ رہا ہے، مجھے کال کریں، واٹس اپ کریں، TCS کے ذریعے، لیپڈ کے ذریعے، پوسٹ آفس کے ذریعے دوائی 2 دن کے اندر آپ کو آپ کے گھر میں مل جائے گی۔ تو میرے بھائی اور دوستو، قبض کی دوا، ہیپاٹائٹس C کی دوا، خارش کی دوا، اور گردے کی درد کی دوا، یہ 4 قسم کی دوائیاں ہماری بالکل فری ہیں، فی سبیل اللہ ہے۔ کسی میرے بھائی کو ضرورت ہو، بہن کو ضرورت ہو، وہ بھی منگوا سکتے ہیں۔ اور میرے بھائی اور دوستو، آپ YouTube پر حافظ حکیم عمر فاروق ہے، ہمارا 1 نمبر والا چینل ہے حافظ حکیم عمر فاروق TV، اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اور اس کے بعد ہمارا آتا ہے حافظ حکیم عمر فاروق آفیشیل، اس کو سبسکرائب کر لیں۔ اور اس کے بعد آتا ہے حکیم عمر فاروق کے نسخے۔ یہ اس چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن بھی دبائیں، لائک شیئر بھی کریں۔ ٹویٹر، انسٹاگرام اور فیس بک پر بھی آپ مجھے فالو کر سکتے ہیں۔ تو میرے بھائی اور دوستو، میرے ہر بیان کے بعد، ہر نسخے کے بعد میری ایک بات ہوتی ہے، اللہ کو مانو، اللہ کی مانے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے طریقے پر اپنی زندگی گزارے، اور نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق ہم زندگی گزارے، تاکہ ہم اس دنیا میں بھی کامیاب ہو جائیں اور آخرت میں بھی کامیاب ہو جائیں۔ اور اللہ ہمیں اس دنیا میں بھی کامیاب کرے گا، اللہ ہمیں آخرت میں بھی کامیاب۔ اللہ فرمائے وہ چیز ہے میرے بندے جو تمہیں بڑی پسند ہے، 28ویں پارے، مجھے نہیں پسند دنیا، تو میرے احکامات پر چل، میں تجھے دنیا بھی دے دوں گا، میں تجھے آخرت بھی دے دوں گا۔ احکامات کیا ہے؟ نماز کی پابندی ہو، قرآن کی تلاوت ہو، اور اللہ کے احکامات مان کر زندگی گزارے۔ تو میرے بھائی اور دوستو، جتنی زندگی اللہ کی نافرمانی میں گزری ہے، میں بھی توبہ کرتا ہوں، آپ بھی توبہ کریں، اور اللہ سے اللہ کی محبت مانگے، نبی اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی محبت مانگے، اپنے لیے ہدایت مانگے، اور اہل بیت کی محبت مانگے، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے گھرانے کی محبت مانگے۔ اللہ جل شانہ مجھے بھی، آپ کو بھی عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم۔